الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله الطاهرين وأصحابه أجمعين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إياك نعبد وإياك نستعين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم بآواز بلند پڑھیے الصلاة والسلام علیک یا رسول اللہ وعلى آلک وأصحابك یا حبیب اللہ الصلاة والسلام علیک یا رسول اللہ وعلى آلک وأصحابك یا حبیب اللہ لائق سر تکریم سید السادات پیر طریقت واقف اسرار محبت نازش اہل نسبت پیر سید سبط الحسنین گیلانی دامت برکاتکم زید مجدکم ادام اللہ فجودکم علینا وعلی جمیع المسلمین جناب پیر سید مشہود الحسن گیلانی جناب پیر سید رفاقت علی گیلانی جناب پیر سید صلاح الدین گیلانی جملہ صاحبزادگان جملہ علماء کرام نعت خوانان حفاظ و قراء و سامعین حاضرین آج کی یہ بزم سعید ولیہ اور رب کائنات جل شانہ کی کاملہ بندی اور ایک عظیم سیدزادی ہمارے محسن و مشفق سیدی جناب سید سبط الحسنین گیلانی دامت برکاتکم کی والدہ ماجدہ وہ عظیم ماں جن کی آغوش میں ایسے لوگوں کی تربیت ہوئی تو ہم سب ان کے بلندی درجات اور ایصال ثواب کی اس بزم میں حاضر ہیں یہ دراصل درود و سلام کی محفل ہے اس لیے ایک بار پھر درود شریف پڑھیے اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم آپ کی اجازت سے سرکار صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دین کے ادنا نوکر اور حضور کی شریعت کے طالب علم کی حیثیت سے غوث پاک کے اس مبارک آستانہ پر اپنی حاضری کا آغاز کرتا ہوں سورہ فاتحہ کی عین وسط والی آیت کی تلاوت کا شرف حاصل کیا ہے بندہ اپنے رب سے عرض کرتا ہے ایاک نعبدو ہم تیری عبادت کرتے ہیں وَإِيَّاكَ نَسْتَعِينَ اور ہم تجھی سے مدد چاہتے ہیں میں تنہا اس کی بارگاہ میں حاضر ہوا میں نے یوں کیوں نہیں عرض کیا کہ میں تیری عبادت کرتا ہوں جب میں اکیلا تھا اور وہ میرا رب ہے تو میں اپنے رب سے یوں کیوں نہیں عرض گزار ہوتا اِيَّاكَ اَعْبُدُ میں تیری عبادت کرتا ہوں جو بھی نمازی حاضر ہوتا ہے وہ کہتا ہے ہم تیری عبادت کرتے ہیں جب اکیلا حاضر ہو تو پھر میں کیوں نہیں کہتا
فرمایا اگر یوں ہوتا ایاک اعبد و ایاک استعین، میں تیری عبادت کرتا ہوں، توحید کا ذکر تو ہوتا لیکن وسیلے کا ذکر نہ ہوتا۔ اس سے اونچی آواز میں بھی سبحان اللہ کی اجازت ہے۔ اگر یوں ہوتا کہ میں تیری عبادت کرتا ہوں، توحید کا ذکر تو ہوتا لیکن وسیلے کا ذکر نہ ہوتا، نمازی عرض کرتا ہے اللہ ہم تیری عبادت کرتے ہیں، میری عبادت لائق قبول نہ سہی، ان کے صدقے میں قبول فرما جن کے سجدے قبول فرماتا ہے۔ دین اسلام کا کوئی تصور وسیلے کے بغیر موجود ہی نہیں ہے، دین اسلام کا کوئی تصور وسیلے کے بغیر موجود ہی نہیں ہے، نہ رزق وسیلے کے بغیر، نہ ہدایت وسیلے کے بغیر، نہ علم وسیلے کے بغیر، نہ روزی وسیلے کے بغیر، نہ پانی وسیلے کے بغیر، نہ گندم وسیلے کے بغیر، نہ پھل وسیلے کے بغیر۔ جنت جیسی چیز بغیر وسیلے کے کیسے مل سکتی ہے؟ اور ہماری منزل دیدار باری تعالی ہے، جن کی مسافت لمبی ہو اور منزل دور کی ہو وہ بے وسیلہ نہیں ہوا کرتے۔ ہم نے کب کہا ہے کہ آپ کمزور وسیلوں کو پکڑ لیں؟ ہم بھی یہی کہتے ہیں ان وسیلوں کا دامن تھام لیں جن کی بات سنی جاتی ہے۔ اور کیا ہی خوب اس کے فوراً بعد ہدایت کا ذکر ہو گیا، اہدنا الصراط المستقیم۔ اللہ ہدایت کی یہاں تو بے شمار تعریف ہونے لگے گی، کوئی کہے گا ہدایت اسے کہتے ہیں، کوئی کہے گا ہدایت کسے کہتے ہیں، ہر کوئی اپنی مرضی کے مطابق ہدایت کی تعریف کرے گا۔ اللہ فرماتا ہے مرضی کی تعریف نہیں، میری پسند کی تعریف، صراط الذین انعمت علیہم۔ ہدایت کا صرف ایک ہی تعارف ہے کہ انعام یافتہ لوگوں سے وابستہ ہو۔ اتنی تمہید کافی ہے، میں آغاز گفتگو